ایک شیر ایک شیر چھے میں چینی نہ ہو پینو کیا مزہ بستر یہ تقریباً سڑک پہ پہنچ گئے ہیں ٹھیک ہے اوپر سے تقریباً ہم روانہ ہوئے تھے تقریباً ہمیں آدھا گھنٹہ لگ گیا گھر سے یہاں تک اتنا اوپر راستہ تھا ابھی ہم سڑک پہ پہنچ گئے ابھی گاڑی کا انتظار کر گاڑی آئے گی ہم پھر ابھی ہم جائیں گے بازار وہاں پہ اپنا سامان وغیرہ لیں گے ٹھیک اور جو کچھ ادھر ہمیں ان شاء اللہ کرکٹ بھی ہوگی وہ بھی کھیلیں گے اتنا ٹھنڈا پانی ہے کہ اس کے اندر نا ہم 5 منٹ بھی بہت مشکل ہاتھ رکھ سکتے ہیں ہمارے گاؤں آئے نا ادھر گجرانوالہ والا میں The system is a squid game and just get a quick gain fast all no pain living in the maze now can we find a way out گاڑی نے ہمیں اتار دیا بازار میں اب ہم جا رہے ہیں کرکٹ کھیلنے اور یہ ساتھی ہمارے ساتھ موجود ہیں یہ وکٹ ہے بھائی یہاں پر ہم کرکٹ کھیلنے لگے ہیں انشاءاللہ چلو اے چلو اے جلدی کرو اے مخالف ٹیم کے کیپٹن اعجاز احمد مخالف ٹیم کے کیپٹن ہیں ان کے ساتھ ہمارا میچ ہے ہمارے کیپٹن ہیں چاند آ گئے جو ہے وہ بالنگ ہے اور کرتے ہیں ان شاء اللہ ہاں پہلا اوور فیروز بھائی پہلا اوور کرنے والے ہیں فیروز بھائی اس بندے کی ہے نا بس اللہ بس جی ہم نے ٹاسک کیا ہے اور ہماری آ گئی ہے بولنگ نے بس اچھا کھیلنا ہے فیلڈنگ تگڑا کرنا ہے اوکے انشاءاللہ انشاءاللہ بس Was the greatest man that ever lived, yeah. He's the one who taught me life. He taught me everything that I know. I thank Allah for my Nabi. Yeah, six. Yeah, yeah, ke pass ball jaate hue. Everything that I do is from the book of Sunnah that I follow each and every day. بالنگ کے لیے دوبارہ آیا فیروز صاحب فیروز صاحب پہلے اوور میں کتنا لگا آپ کو پہلے اوور میں بہت اسکور پڑ گیا 16 تقریباً پڑا چلیں پھر بھی کوئی بچت ہو گئی ہے کوئی اتنی اسکور نہیں ہے اور وہ جو پیچھے جا رہا ہے عجیب سی ڈریسنگ والا اسے کیپٹن صاحب بہت مایوس لگ رہے ہیں اے کیپٹن کیا ہو گیا ماشاء اللہ سبھی صاحب آئے ہیں اوور کے لیے سبھی صاحب کوئی اتنا مشکل کام نہیں ہے درکن نارمل ہے was the greatest man that ever lived yeah. my nabi was the greatest man that ever lived yeah. cuz my prophet said so I pray my sunnah cuz my prophet said so love the ummah cuz my prophet said so said so humne 55 kar diya to 33 ho gaya بھائی
लेनी है अब हमारे काशिप भाई आ गए हैं Messages a match for our success. My never was a chosen one. He's blessed. He's a mercy to mankind. He's always in my mind. Without his vision, we'd be blind. We love Muhammad. My love be mine. I'll be mine. I'll be mine. My love be mine. I'll be mine. I'll be mine. My love be mine. I'll be mine. I'll be mine. Was the greatest man that ever lived. Yeah, he's the one who taught me life. He taught me everything that I know. I thank Allah for my Nabi.